السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب وہ قرآن مجید ہے، کیونکہ وہ سب سے سچی کتاب ہے اور اس کے لکھنے والے، اس کو بھیجنے والے خود اللہ تبارک و تعالی ہے. اس لیے اللہ تعالی کے میسیجز کو پڑھو. اور یہ ساری دنیا کی کتاب ہے، صرف مسلمانوں کی کتاب نہیں ہے، سارے دنیا کے انسانوں کو چاہیے کہ اس کو پڑھیں، اس کو سمجھیں، اس کے میسیجز کو دنیا کے تمام لوگوں پر شیئر کریں، کیونکہ اس کے ایک ایک میسیج بہت امپورٹنٹ ہے. ایک ایک بات، ایک ایک چیز بہت امپورٹنٹ ہے. ایک میسیج ہے اللہ تعالیٰ کا کہ جس نے بھی دنیا میں کسی کا قتل کیا تو گویا اس نے پورے دنیا کے لوگوں کو قتل کیا. اور ایک دوسرا میسیج ہے وہیں پہ کہ جس نے کسی بھی انسان کی جان بچائی تو گویا اس نے دنیا کے تمام انسانوں کی جان بچائی. یہ ایسے میسیجز ہیں قرآن کے. تو ہمیں قرآن کو پڑھنا چاہیے، قرآن کو سمجھنا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.